पूछया कर दे आयशा वापसी कब होगी, लेकिन अल्लाह दे पैगंबर ने कोई गल ही नहीं की। उथों भी मैं अंदाजा लगा लिया नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे नाल नाराज ने। अल्लाह दे पैगंबर जरूर जनाब मेरे बारे किसी गलतफहमी दा शिकार। अम्मा फरमादियां ने मैं घर पहुंचियां ते मेरी अम्मी ने मेरा इस्तकबाल किया है ते मैं अपनी मां दे गल नाल लग के रोन लग पईयां। मेरी अखां चों हंझू वसन लग पैने ना। कायनात दे लोगो धियां रोंदियां ने ते मापियां दे गल नाल लग के। ये रब दा निज़ाम है ना, ओ जिन्ना धियां दे मापे जिंदा ने ओ मावां दे गल नाल लग के रोंदियां ने ते जिन्ना धियां दियां मावां टुर गईयां ओ कंधां नाल लग के रोंदियां ने। ओ बेचारियां गुठां विच सिर दे के रोंदियां ने। झोलियां अड के रब कोलों दुआ करया कर। आखिरी पैरे आखिरी टाइम रात पिछली अल्लाह दे हुजूर दुआ करना। जड़ियां भैणां दुखी ने अल्लाह सुख अता फरमा देवे। जड़ियां बहना घर दे मामलात अंदर परेशान ने ना, अल्लाह पाक उन्हां दियां परेशानियां दूर कर देवे। यकीन जानो ए जेड़े हालात गुजरदे पै ने ना, घरां अंदर बड़ियां नचाकियां ने, घरां विच बड़े रौले ने, बड़ियां बहनां बेचारियां तंग ने घरां दे अंदर ते शोर कोटिया। एक गिला मैं वालिदैन नाल भी करना चाहना वा। और मैं अक्सर मदारस दे अंदर जदों लड़कियां दे मदारस अंदर मैं किते तकरीर करन जावां ना ते मैं गल किया करना वा। अज चूंकि मेरे मौजू नाल रिलेटेड मैं करदा पिया वा। ओ जिस मदरसे दे अंदर लड़की पढ़े, बच्ची कुरान पाक नादरा पढ़े, फिर कुरान पाक नु हिफज करे, फिर कुरान पाक दा तर्जुमा पढ़े, फिर कुरान पाक दी तफसीर पढ़े, फिर अहादीस मुबारका पढ़े ते पढ़ा के जनाब बच्ची नु जनाब ओदे सिर ते दुपट्टा दे के इज्जतां दी दुआवां दे के उस्ताद अफसुस्तानियां रुखसत करके कला दे दियां ने ते मापे जनाब वो बच्ची जिस बच्ची नु मदरसे वालियां जनाब उस्तानियां बेचारियां ने 6-7 साल ला के दीन पढ़ाया हुंदा है। मां बाप इतना बड़ा जुल्म करदे ने कि उस बच्ची दा निकाह किसे मुशरक नाल कर देंदे ने, उस बच्ची दा निकाह किसे जनाब बिदती नाल कर देंदे ने, उस बच्ची दा निकाह किसे सहाबा दे गुस्ताख नाल कर देंदे ने, उस बच्ची दा निकाह जनाब किसे मुशरक ते बिदती ते कब्र परस्त नाल कर देंदे ने। अल्लाह दी कसम जे किते मेरे वस च होवे मैं जदे मां बाप ते केस कर देवां, मैं जदे मां बाप नु अदालतां विच कसीटां कि तुहानू शर्म नहीं आंदी कि मदारस वालियां मेहनत करके एक बच्ची नु पढ़ाया, तुसी उस बच्ची दी सारी तालीम दा बेड़ा गर्क करके रख दिता। तुसी प्लाटां नु वेखिया, बच्ची दे दीन नु नहीं वेखिया, तुसी ज़मीनां ते जायदादां नु वेखिया, बच्ची दे इल्म ते कुरान ते हदीस नु नहीं वेखिया। साडे कोलों पुछो हुंदा की जे बेशुमार ऐसियां बच्चियां रोंदियां ने, रो रो के दसदियां ने ओ जड़ियां मदरसे 8 साल पढ़ियां ओ हर जनाब हर महीने 11वीं पकांदियां नजर आंदियां ने, हर खत्म दी रोटी पकांदियां नजर आंदियां ने। मजबूर ने बेचारियां और कसूर सारा उन्हां वालिदैन दा है जिन वालिदैन ने चंद प्लाटां दे पीछे लग के या बरादरी दी किसी वजह तो अपनियां बेटियां नु मौत दे घाट उतार दिता है। ऐसे वालिदैन अल्लाह दे हां पकड़े जाणगे। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना खदरात से जी वकार गौर कर दे जाना दरा। आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रो रही ने, अखां दे विचों दारो कतारां सु निकलदे पै ने। अल्लाह अल्लाह ते आप दी वालिदा मोहतरमा ने आखिया नहीं मेरी धीए रो ना, परेशान ना हो, गम ना कर। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां। अम्मा फरमादियां ने अम्मा मैं क्यों ना रोवां, कमली वाले ते मेरे नाल नाराज हो गए ने। अल्लाह दे पैगंबर दी मोहब्बत ही मेरे नाल नहीं रह गई, अल्लाह दे पैगंबर दा प्यार ही मेरे नालों नहीं रह गया। अम्मा फरमादियां न दिन सुकून है न रात नु सुकून है, दिन भी रोंदियां लग जांदा ते रात भी रोंदियां लग जांदी है। इधर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद नबी दे अंदर परेशानी दे आलम दे अंदर एक दिन जोया नबी पाक नमाज तो बाद अपने यारां नु जमा फरमाया है। अल्लाह दे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद इरशाद फरमाया है, फिर फरमाया लोगो गल सुनो ना, हुण ते दुश्मनां दे
تیر میرے گھراں تک پہنچ گئے نے مینوں کچھ مشورہ دیو نا مینوں کو گل بات دسو نا سیدنا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی دے نال گل ہوئی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے گھر وچ کام کرنے والی خادمہ سیدہ بریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دے نال گل ہوئی حضرت صدیق اکبر نیویاں پا کے میرے نبی دے سامنے بیٹھے نے وہ لوگ صدیق دے دل وچ کوئی وڑ کے نہیں ویکھدا اج صدیق نو دکھ کتنا زیادہ ہے اللہ دی قسم ماپیاں نو تے تیاں دا غم بڑھیاں کر کے رکھ دیندا ہے ماں باپ نو بیٹیاں دا غم کمراں دوریاں کر کے رکھ دیندا ہے کئیاں تیاں دے غم نے ماں باپ نو قبری پہنچا دیتا ہے اللہ کول دعا کریا کرنا تیاں سدا سخی وسیا کرنا اللہ پاک بیٹیاں دا غم تے دکھ کسے نو نہ بخائے حضرت صدیق اکبر بھی نیوی پا کے بیٹھے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی کھڑے ہو گئے محبوب اجازت ہوے تے میں کو گل کرنا چاہنا وا جی جی فاروق اعظم کرو نا محبوب جی ایک گل دسو نا عائشہ نال نکاح تسی آپ کیتا ہے یا اللہ پاک نے کیتا ہے تے میرے آقا فرماندے نے سے پیارے عمر نکاح میں اپنی مرضی نال تے کیتا ہی کوئی نہیں یہ اللہ پاک دی مرضی دن لویا ہے میری عمر فاروق نے میام چو تلوار نو کڈیا اور فرمایا محبوب گل سن لو نا ہن جڑا بندہ ہے شب دے بارے گل کرے گا میں دی گردن تن تو جدا کر کے رکھ دیواں گا واہ فاروق تو دس دیتا ہے ماں عائشہ کا دفاع کرنے والا سب سے پہلا کون تھا سب سے پہلا عمر فاروق تھا ماں عائشہ کی عزت کی دفاع کرنا ماں عائشہ کے لیے بات کرنا یہ میرے عمر فاروق کی سنت ہے یہ میرے عمر فاروق کا طریقہ ہے محبوبہ گردن تن تو جدا کر دیواں او دے جڑا ماں عائشہ دے بارے کو گل کرے نا محبوبہ مینوں اللہ دی قسم جڑا کائنات دا رب تواڈے رخسار تے ایک مکھی دا بیٹھنا گوارا نہیں کردا اور رب تواڈے بستر تے بری عورت دانا کیویں گوارا کرے گا محبوب انج نہیں ہو سکدا اے شب دے کردار اندر کوئی شک نہیں ہو سکدا ادھر حضرت عمر فاروق دیاں گلاں نے ادھر آسمان تو قرآن آ گیا ہے فرمایا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون لهم مغفرۃ ورزق کریم اللہ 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 محبوبہ اے جڑے گلاں کر دیتے نے انہاں گلاں کرن والیاں نو آکھو پہلے میرے نبی وال تے نظر دوڑا کے ویکھ لو والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات ہم نے پاکیزہ عورتیں پاکیزہ مردوں کے لیے رکھی ہیں پوری کائنات میں میرے پیغمبر سے بڑھ کر کوئی پاکیزہ نہیں ہو سکتا والطیبات للطیبین اگر پیغمبر پاکیزہ ہے تو پیغمبر کی بیوی بھی پاکیزہ ہے ماں عائشہ بھی پاکیزہ ہے ماں عائشہ بھی مبرہ ہے ماں عائشہ بھی طاہرہ ہے ماں عائشہ بھی طیبہ ہے ہم کتی سے کھینچ لیں گے وہ زبان جو ماں عائشہ کے بارے بولے ہم کتی سے کھینچ کر کتوں کے سامنے ڈال دیں گے وہ زبان جو ماں عائشہ کے بارے بولے گی ہم زندہ ہیں عائشہ کے بیٹے ہم کٹ سکتے ہیں مر سکتے ہیں لیکن ماں عائشہ کے بارے ایک جملہ بھی نہیں سن سکتے ہیں نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ مقام مصطفیٰ عظمت صحابہ مقام صحابہ شان ام عائشہ صدیقہ شان ام المومنین ام عائشہ صدیقہ ہر صحابی نبی ہر صحابی نبی ہر صحابی نبی شان ام المومنین ام عائشہ صدیقہ
لا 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 آقا دے پسینے نو میشن صاف کیتا آقا دے پسینے نو میشن صاف کتھے جیندے پیاں یا اللہ کیڑے وطناں وچ اسی وسدے پیاں تے کیڑے دور اندر ایسا دور جس دور اندر معاشہ تے تبرہ اللہ ایسا دور جس دور اندر معاشہ صدیقہ دی عزت دے عفت دان درازی اللہ دی کمیں دے دور اندر اسی واسدے پیاں اللہ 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 آقا دے پسینے نو میشن صاف کیتا تائیوں اے شادی چادر دا مہکار بڑا سونا ہر شاؤ تو مولا نے اے دتیاں صفائیاں نے میرے سونے دی بیوی دا لوگو میرے سونے دی خبردار کو زبان کھولے میرے سونے دی بیوی دا میں قربان جاواں یہ رب کی عظمت پہ صدقے جاؤں میں مالک کی شان پہ صدقے جاؤں مقدر اپنا اپنا نصیب اپنا اپنا امداد اپنا اپنا اے ادھر دیکھو ادھر جناب دے یوسف علیہ السلام تے بہتانے بچہ بول رہی ہے ادھر جناب دے عیسیٰ علیہ السلام دی ماں مریم تے الزام ہے بچہ بول دائے ادھر صدیق دی بیٹی صدیقہ تلدام آسمان تو رب سچا بول دائے رب سچا بول دائے عائشہ کی عزت کا دفاع کرنا ماں عائشہ صدیقہ کے لیے بولنا یہ رب کی سنت ہے ہم جب تک زندہ رہیں گے انشاءاللہ ماں عائشہ کا تذکرہ کرتے رہیں گے اس دنیا سے جائیں گے تو ماں عائشہ کا ادب سینے میں لے کر جائیں گے اللہ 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 آقا دے پسینے نو میشن صاف کیتا تائیوں اے شادی چادر دا مہکار بڑا سونا ہر شاؤ تو مولا نے اے دتیاں صفائیاں نے میرے سونے دی بیوی دا کردار بڑا سونا